देखिए, क़ियामत के करीब जिन फितनों के आने की पेशीन गोई हमारे नबी ने की है, वो फितने रूनुमा होने लगे हैं। उन तमाम फितनों में सबसे बड़ा फितना ईमान से फिरने का है, और ये हमारे सामने बड़ी तेज़ी से अपने नौजवान लड़के और लड़कियां ईमान से फिर रहे, और वो धड़ल्ले से जो है ऐलान के साथ फिर रहे। तो ईमान जो है वो सबसे बड़ा सरमाया है। इसकी हिफाजत और इसके साथ दुनिया से रुखसत होना, दुनिया से जाने की कोशिश करना, ये सबसे बड़ी कामयाबी है। तो आज ईमान से जो फिर रहे हैं उनको जोड़ कर ये बताना, और जो नहीं फिरे हैं उनको ये बताना कि अपने ईमान की हिफाजत करो, जो गए हैं उनको वापस लाना, बच्चों की सही निगरानी और तरबियत करने की तरफ तवज्जो दिलाना, ये इस प्रोग्राम का मकसद है। सबसे बड़ी नेमत ईमान है, वो अगर बाकी है तो सब कुछ है, वो रुखसत हो गया तो सब कुछ ख़त्म, तबाह व बर्बाद हो गया। नौजवानों से गुजारिश है, ईमान जाने के, ईमान ख़त्म होने के जो असबाब व ज़राए हैं, उनमें एक सबसे बड़ा ज़रिया जो है वो मोबाइल, नेट है, सोशल मीडिया है। इसके ज़रिए लोगों के ज़हन व दिमाग में शुकूक व शुबहात पैदा किए जाते हैं, फिर वो ईमान से फिरने लगते हैं। तो सोशल मीडिया का गलत इस्तेमाल, नेट का गलत इस्तेमाल, दीन वो हमारे उलमा से मिलेगा, मदारिस से मिलेगा। तो दीन की बात जो है वो उलमा से, मदारिस से हासिल करें, मकातिब से रिश्ता कायम करें, बच्चों के रिश्ते को मकतब से जोड़ें, घरों में दीन का माहौल पैदा करें, नमाज़ें नवाफिल घरों में पढ़ें, कुरान की तिलावत का एहतमाम करें। ये हमारा सरमाया है दीन, इसलिए इसकी हिफाजत की तरफ तवज्जो दिलाने के लिए ये इजलास मुनक़िद था। बिलखुसूस नौजवानों का बड़ा तबका मुतासिर हो रहा, उनको तवज्जो देने की ज़रूरत है। मौलाना, आज जो है मस्जिद महराज और चामराजपेट के नौजवान जिस तरह एक कामयाब जलसा किया गया है, इसी तरह शहर में दूसरे भी इसी तरह जलसा करने की आज ज़रूरत है मौलाना। ये चामराजपेट के नौजवानों ने और मस्जिद महराज के ज़िम्मेदारों ने मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत ट्रस्ट के साथ मिलकर जो एक तारीख़ी और इनक़िलाबी आज काम किया है, उसकी तक़लीद करने की और उसकी इत्तिबा करने की ज़रूरत है। हर महल्ले में ऐसी 15-20 दिन की मेहनत के बाद ऐसा मर्दों को, नौजवानों को, ख़वातीन को जोड़कर दीन की बात पहुँचाने की कोशिश की जाए तो यकीनन फ़ायदा होगा। उससे लोग गलत किस्म के लोग जो बेदीन हैं, गलतकार हैं, दीन के मुखालिफ हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखालिफ हैं, दीन में रखना पैदा करना चाहते हैं, ऐसे लोगों के बयानात और कुछ वीडियोज़ वगैरह देख कर गुमराह हो जाते हैं। इस वजह से इसकी बड़ी ज़रूरत है कि नौजवान संभल कर रहें, और इस तरह की चीज़ों से दीन नहीं, दीन तो अहले हक़ उलमा की सोहबत से नसीब होता है, इसलिए दीन इस्लाम में बहुत अहमियत इसको दी गई है। दूसरी बात, नौजवानों से कहना चाहता हूँ कि इसके अलावा भी अपने आप को संभाल के रखना, अपनी क़ुव्वतों को, ताकतों को मुज्तमा करना और दीन के वास्ते क़ुरबानियाँ देने का जज्बा पैदा करना। जैसे कि हालात ऐसे हैं कि ऐसी सूरत के अंदर हम सब को मुत्तहिद और मुत्तफ़िक़ होकर अपनी क़ुव्वतों, ताकतों को मुज्तमा करके मुल्क की, यहाँ के इंसानों की, और चाहे वो कोई भी हो, हिंदू हो, मुसलमान हो, कोई भी हो, सबकी खिदमत करना और उन सब के लिए हम कुछ करने का जज्बा अपने अंदर पैदा करना चाहिए। आज नौजवानों का हाल ये, खा रहे हैं, पी रहे हैं, सो रहे हैं और इधर उधर मोबाइल में और कुछ चीज़ों में अपने वक्त को बर्बाद कर रहे हैं। मुल्क और मिल्लत की और इंसानियत की, मिल्लत की कोई खिदमत सही तौर पर नहीं हो रही है। इससे मैं नौजवानों को इस मौके पर यह भी पैगाम देना चाहता हूँ कि वो अपना पैसा हो, अपनी क़ुव्वत हो और अपनी ताकत हो और अपना वक्त हो, ये सब चीज़ें जैसे अपनी ज़ात के लिए लगा रहे हैं, मुल्क के लिए लगाएं, मिल्लत के लिए लगाएं और इंसानियत की खिदमत करें। और हमारे मुल्क में हर किस्म के लोग मौजूद हैं, बिना किसी तफरीक़ मज़हब व मिल्लत, हर एक की खिदमत करने का अपने अंदर जज्बा और एक हिम्मत पैदा करें। इससे बहुत बड़ा मैसेज पूरी दुनिया को जाएगा
کہ ہم مسلمان کون ہیں اور کیا ہیں، ہمارا کام کیا ہے. ہمارا کام یہی ہے کہ پوری دنیا کو ہم یہ کہیں کہ تم سب کے سب اللہ کا کنبہ ہو. الخلق عیال اللہ حدیث میں آتا ہے. اس کا ہمیں ایک عملی نمونہ پیش کرنا چاہیے. اس کے لیے نوجوانوں کو تیار رہنے کی ضرورت ہے. یہ مختصر پیغام میری طرف سے. السلام علیکم. چلنا ایک بات آپ حضرات سب جانتے ہیں، 1,24,000 انبیاء علیہ السلام پورے عالم میں تشریف لائے، اور تمام نبیوں کی آمد کسی علاقے کے لیے، کسی خاص وقت کے لیے، اور کسی خاص طبقے کے لیے، کسی خاص خاندان کے لیے، کسی خاص گھرانے کے لیے تمام انبیاء تشریف لائے. اللہ تعالیٰ نے ان کے تمام نور کو اپنے نور سے پیدا کیا. نبوت کا نور اللہ سے منتقل ہوتا رہا. ذرا توجہ سے سمجھنا، جیسے میں نے کہا نبی اول حضور ہے وجود کے اعتبار سے، نبی آخر حضور ہے ظہور کے اعتبار سے. گویا سرکار کی ختم نبوت بالاستیعاب ہے. تمام نبی کے زمانے میں حضور ہی خاتم النبی تھے، تمام نبی کے زمانے میں حضور ہی خاتم النبی تھے. جب آخر میں سرکار تشریف لائے، آنچ خوبا ہمادارن تو تنہا داری، تمام نبیوں کے اوصاف کو اللہ نے حضور کے اندر جمع فرما کر آخر میں ظاہر فرمایا. حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری، آنچ خوبا ہمادارن تو تنہا داری. جب اللہ نے تمام خوبیوں کے ساتھ سرکار کو ظاہر فرمایا تو اللہ نے ان کے مقام کو، ان کے مرتبے کو، ان کے اعزاز کو، ان کے احترام کو، ان کے اکرام کو سمجھانے کے لیے معراج کا سفر کرایا. معراج کا سفر ذرا توجہ سے آپ اس بات کو سمجھنا، معراج کے سفر میں بیت المقدس میں تمام نبیوں کو اللہ نے جمع کیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں تو اولاً اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے تحفظ ختم نبوت کے اس جلسے کو بہت بڑا کامیاب بنایا. اس کامیابی کے پیچھے جو ہے اللہ کا احسان ہے کہ یہاں کے چامراج پیٹ کے جتنے بھی نوجوان ہیں، اللہ کا احسان، سارے نوجوان ہر اعتبار سے ساتھ دیے، خدمت کیے. اور چامراج پیٹ کے مسجد کے جو کمیٹی ہیں انہوں نے خود جو ہے پرسنل میں بھی کال کر کے سارے ذمہ داروں کو دعوت دیے. یہاں تک کہ ہمارے نوجوان بتائے کہ ہماری ماں بہنیں جو یہاں کی تھیں، اللہ کا کرم ہے کہ وہ خود بھی گھر گھر پہنچ کر کے ہر مستورات تک دعوت پہنچائے. اسی لیے اللہ کے احسان کے مستورات میں بھی بہت بڑا ایک مجمع تھا جو استفادہ کر کے گئے، اور ایک جمع غفیر تھی انسانوں کی جو یہاں اطراف سے بھی آئے ہوئے تھے، دور دور سے لوگ آ کر کے الحمدللہ استفادہ کیے. میں ان تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں جو خاص کر اس میں نوجوان حصہ لیے تھے. یہ سارے احباب ہیں جو الحمدللہ اس میں بہت حصہ لیے، اور بھی جو اس سے پہلے نوجوانوں کا آپ نے یہ کیا تھا وہ سارے نوجوان الحمدللہ حصہ لیے تھے، اور بہت بڑا ایک کامیابی کے جو ہے ہمیں راستہ ملا. میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، ذمہ داروں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، یہاں کے عوام کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اسی طرح سے یہاں کے جتنے بھی ماں بہنیں مستورات ہیں میں ان سب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. کئی مدارس کے معلمات بھی ان کے اپنے نگرانوں کے ساتھ میں آئے تھے، میں ان سب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. مجلس تحفظ ختم نبوت ٹرسٹ بنگلور کرناٹک ان سب کا تہہ دل سے شکر ادا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. اللہ ان سب کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دست اقدس سے حوض کوثر پر اللہ تعالیٰ ان کو حوض کوثر پر اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو دست اقدس سے جام کوثر نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پہلے اللہ کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ہمارے کو جڑنے کو قبول فرمائے اللہ تعالیٰ، اور تمام علماء اکرام جو اس میں مجلس میں شرکت کیے تھے ان کا تمام شکریہ ادا فرماتے ہیں. اور عوام جو ہماری باتوں کو سن کے جڑے اور اللہ کے حکم سے جڑے ان کا سب سے زیادہ شکریہ ادا فرماتے ہیں. اور اللہ کی ذات بڑی ہے جو ہمارے کو اس کام کے لیے چنے، اور چامراج پیٹ کی جتنے بھی نوجوان ہیں، بزرگ ہیں، اور جو پارٹی مسجد کے ممبر ہیں، کمیٹی کے ممبر ہیں، ان کا سب شکریہ ادا فرماتے ہیں ہم. اور تمام عوام جتنے بھی یہ شرکت کیے تھے ان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. اس کو کامیاب بنانے کے لیے ان کا بہت بڑا ہاتھ تھا. اٹھو اے مسلمانوں
وقت آ گیا ہے کہ ختم نبوت پہ تن من لٹا دو. اٹھو اے مسلمانوں، وقت آ گیا ہے کہ ختم نبوت پہ تن من لٹا دو. روح نبی اپنے روضے میں خوش ہو، محبت کا ان کو یہ جذبہ دکھا دو. صحابہ کو دیکھو یمامہ میں کیسے چلے تھے وہ خط میں نبوت کٹنے. صحابہ کو دیکھو یمامہ میں کیسے چلے تھے وہ خط میں نبوت کٹنے. شہیدوں سے ملتا ہے شجرہ تمہارا، شہیدوں سے ملتا ہے شجرہ تمہارا. ذرا اس حقیقت سے پردہ اٹھا دو. اٹھو اے مسلمانوں، وقت آ گیا ہے کہ ختم نبوت پہ تن من لٹا